یہ جوان موتے اٹھتے جنازے، یہ جنازہ آگے بڑھ کے کہہ رہا ہے اے جہاں والو چلے آؤ میرے پیچھے، تمہارا رہنما میں ہوں. تو جوان موتیں ہمیں ہلا کے رکھتی ہیں اور سوچنے پہ مجبور کرتی ہیں کہ کڑیل نوجوان اگر دنیا سے اچانک چلا گیا تو آگے ہماری باری ہے. یہ کوئی نہ سمجھے کہ جو پیدا ہوا اس نے مرنا نہیں، نہ کوئی دعویٰ کر سکتا ہے نہ کس نے آج تک کیا ہے. تو بہترین یہ اللہ کی بارگاہ میں بندہ جھک جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں مرنے سے قبل موت کی تیاری کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور شیطان کی اس لمبی امید سے ہمیں دور رکھے کہ ابھی تو جوان ہیں نہیں مریں گے. تو ایسا نہیں ہے، ہم میں سے اچانک وقت مقرر ہے، اس پر ہم سب نے جانا ہے. اللہ کی بارگاہ میں ہمیں توبہ کی توفیق نصیب فرمائے، ہم سب کو نمازی بنا، مل کر محبت سے درود پاک پڑھیں، کوئی زبان خاموش نہ رہے، باواز بلند درود پاک پڑھیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کوئی زبان خاموش نہ رہے، مل کر محبت سے درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. موت آجا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. دیا زرمان لائی جا تجھی میں من گئے یار منائی جا قریب. ہم میں سے ایک نے، ہر ایک کوئی ایسا نہیں ہے دنیا سے نہ جائے، ہر ایک نے وقت دیکھنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں مرنے سے قبل سچی توبہ کی توفیق نصیب فرمائے. میاں صاحب کے چند اشعار پیش کروں گا کیونکہ وقت بے حد مختصر ہے، اچھا مختصر بیان بھی ہوگا. میاں صاحب نے قبول فرمایا ہے.